Kaberi kajore rave, kaho swanva. Kaberi kajore rave, te daru da ka, sun de ne, pave aakhi ke do. محبت سے پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ. یا نبی سب کرم ہے تمہارا, کرم ہے تمہارا, یا نبی سب کرم ہے تمہارا, کہ جو مارے آرے ہوئے ہیں, یا نبی سب کرم ہے تمہارا, یا نبی سب کرم ہے تمہارا, اب کمی کا تصور بھی کیسا, اب کمی کا تصور بھی کیسا, جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں, اب کمی کا تصور بھی کیسا, جب سے منگتے تمہارے اور کوئی منہ نہ لگاتا تھا ہم کو, پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو, کوئی منہ نہ لگاتا تھا ہم کو, پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو, جب سے تھاما دامن تمہارا, جب سے تھاما ہے دامن تمہارا, یہ دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں, یا رسول اللہ جب سے تھاما ہے دامن تمہارا, یہ دنیا والے ہمارے, اب کمی کا تصور بھی کیسا, جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں, اور ان کے دربار سے جب میں نے پنج تن کے وسیلے ان کے دربار سے جب میں نے پنج تن کے وسیلے سے مانگا, مجھ کو خیرات فوراً ملے گئے, مجھ کو خیرات فوراً ملے گئے, خوب میرے گزارے ہوئے ہیں, مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے, خوب میرے نظارے ہوئے ہیں, یا نبی سب کرم ہے تمہارا, یا نبی سب کرم ہے تمہارا, دور ہونے کو اب دور
کی چوکٹ پہ ہوگی حضوری، دور ہونے ان کی چوکٹ پہ ہوگی حضوری، خواب میں مجھے آقا کے در کے، خواب میں مجھے آقا کے در سے حاضری کے اشارے میں ہے، خواب میں مجھے حاضری کے اشارے میں ہے، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ تمہارے نیارے میں ہے، اب کمی کا جب سے منگتے تمہارے میں ہیں۔ نعرہ رسالت،